It's brought to you by allaboutmkim.org, the MKIM's knowledge base. टोल प्लाजा पे जाकर जो निकलते हैं तो टोल प्लाजा सुपर हाईवे से सदर इम्प्रेस मार्केट तक जो है वो सिग्नल फ्री हो गया। अल्लाह का शुक्र है, सिग्नल फ्री कॉरिडोर 3। फिर जब कंप्लीट हो गया तो हमारे पास कुछ 2-4 महीने रह गए थे, तो हमने कहा सिग्नल फ्री कॉरिडोर 4 बना ले। फिर हमने सिग्नल फ्री कॉरिडोर 4 भी कंसीव किया और थैंक यू। और फिर हमने उसकी ग्राउंड ब्रेकिंग करके अब 60% काम जो है वो कंप्लीट हो चुका है। 1-2 महीनों में इंशाअल्लाह ताला आपको ये शारा फैसल भी पूरा यहाँ से लेकर एयरपोर्ट तक जो है वो सिग्नल फ्री, और ये जो ब्रिज मंजूर कॉलोनी महमूदाबाद के पास पीएफ सिटी स्कूल है उसके सामने जो डिफेंस से जो लोग आते हैं उस रोड पर आकर रुक जाते हैं, उसको भी हम सिग्नल फ्री कर रहे हैं वहां पर। फिर ये जो ब्रिज के ऊपर एक नमूना बना हुआ है, ब्रिज के ऊपर जाके सिग्नल लगे हुए हैं, बलोच कॉलोनी का ब्रिज है वो शहीद मिल्लत वाला, उसको हम खत्म कर रहे हैं, उसको लूप क्रिएट कर रहे हैं। तो इंशाअल्लाह ताला 2-3 महीनों में कोई हम हो ना हो इंशाअल्लाह ताला ये जो है वो ब्रिज भी, ये सिग्नल फ्री कॉरिडोर 4 भी जो है बन जाएगा अगले सालों के लिए। क्योंकि हमारे दौर में ही जो है अगले सालों की प्लानिंग जो है वो स्कीमें जा रही हैं, तो हमने सिग्नल फ्री कॉरिडोर 5 भी जो है उसके अंदर जो डाल दिया। आप परेशान मत होइए। तो सिग्नल फ्री कॉरिडोर 5 भी इंशाअल्लाह ताला जो ऑल द वे फ्रॉम सुपर हाईवे से लेकर ये वाला रूट जो है वो जो इस रूट पे लोग आते हैं सुराग गोद से लेकर ऑल द वे एमेजिना रोड वाला पूरा रोड जो है वो जो सिग्नल फ्री कॉरिडोर 5 है, जो हमने कंसीव करके इसको जो है वो अंदर डाल दिया। वेल लेडीज एंड जेंटलमैन, मैं इसकी और डिटेल में नहीं जाता। यहाँ पर मैं चंद चीजें आपसे जरूर मैं मेंशन करना चाहूंगा यहाँ पे कि यकीन जानिए कि आपकी किसी भी लगाई हुई तस्वीर को, आपकी किसी भी लगाई हुई खबर को, अगर कोई गटर खुला है उस पर ढक्कन नहीं है, अगर कोई रोड टूटी हुई है उस पर पानी जमा है, अगर कहीं पे जो है वो दरख्त कट रहे हैं, तो आप यकीन करें मुझे आज तक पहले दिन से लेकर आज तक किसी भी चीज पे कभी भी मुझे कोई जो है वो तकलीफ, कोई नाराजगी, कोई भी मसला पेश नहीं हुआ। हाँ, कहीं कहीं अगर जो है वो मैं समझता हूं, मुझे पता है अगर किसी जगह का, और मैं समझता हूं कि नहीं ये जो लिखा हुआ है, ये जो नजर आ रहा है, ये फैक्ट ऐसे नहीं ऐसे है, तो मैंने ये जरूर किया कि मैं फोन उठाकर मैंने उस साथी को उन लोगों को मैंने उसके फैक्ट जरूर बता दिए कि ये ऐसे नहीं, ये ऐसे है, या इसका ये बैकग्राउंड नहीं, इसका वो बैकग्राउंड, ये हमने जरूर किया है। एक आध मिसहैप की का मैं जरूर जो है वो मैं मुर्तकिब हुआ हूं इस 4 सालों में, कि जब जो है वो गलतियां हुई हैं मुझसे बिल्कुल, और ये अभी रिसेंटली जो है वो मुझसे डेफिनेटली जो है मुझसे गलती हुई, मुझसे ब्लेंडर हुआ, और मैंने जो है अपना टेम्पर लूज किया और एक निजी चैनल पे जो है वो मैंने एक नाजेबा लफ्ज अदा किया। दैट वाज माय मिस्टेक एंड आई रियलाइज्ड इट, माय लीडर रियलाइज्ड इट एंड ही आस्क्ड मी टू अपोलोजाइज वेदर आई वाज, उन्होंने मुझे कहा और मैंने जो उसकी जो है वो डेफिनेटली मैंने जो माफी मांगी। अदरवाइज, और उसकी डेफिनेटली डिफरेंट रीजन है, लेकिन कोई भी रीजन हो मैं उसको जो है वो नहीं कहता कि नहीं ये सही हुआ और वो गलत है सारा। अदर देन दैट ट्रस्ट मी, मेरा डिपार्टमेंट जानता है, मेरे लोग जानते हैं कि मेरे पास पूरा सिस्टम है। आपकी लगाई हुई तस्वीर और आपकी लगाई हुई खबरों की वजह से जितनी मेरी हेल्प हुई है, जितना मैंने जो उसको रिजॉल्व किया है, भाई कुछ खराब हुआ है तो नजर आ रहा है ना खराब, अगर वो खराब हो ही ना तो वो नजर ना आए, तो आप अच्छी सड़क की तो तस्वीर नहीं लगा सकते ना तोड़कर उसको। आप जो है वो कचरा अगर जमा है, आप कचरा कोई कट एंड पेस्ट तो करके नहीं लगा सकते ना, जहां पर अगर कचरा जमा है वहां पर तो कचरा नजर ही क्यों आ रहा है। तो मेरी बहुत ज्यादा हेल्प हुई है आप लोगों के इससे, एंड आई रियली अप्रिशिएट एंड ट्रूली अप्रिशिएट। और मुझे इन 4 सालों में मैंने सुना हुआ बहुत कुछ था मीडिया के हवाले से, चीजों के हवाले से, बट यू हैड बीन दी रियली रोल मॉडल फॉर मी एंड यू हैव बीन द रियल गाइडिंग फोर्स फॉर मी। मैंने बहुत सारी चीजें कंसीव दोस्तों से बात करके जो है वो आप लोगों का ज्यादा आना जाना होता था, बहुत मुझे नहीं पता था आज तक मॉडल कॉलोनी में जो है वो सिवरेज की लाइनें नहीं है। ये बैठे हुए यहाँ पर आमिर भी बैठे हुए हैं और टायर भाई भी बैठे हुए हैं यहाँ पे। मॉडल कॉलोनी में जो मॉडल कॉलोनी है, उस मॉडल कॉलोनी में जो दुनिया चांद पे जा रही है, वहां पर सीवरेज हमारे मॉडल शहर पाकिस्तान का, उसकी मॉडल कॉलोनी जो कि 70% रेवेन्यू जमा कर देता है, वहां पर जो गटर लाइनें नहीं है जनाब। तो वहां पर हम जो जब दुनिया चांद पे जा रही है, हम 2-4 सालों से शहर में जो है वो सीवरेज की और पानी की लाइनें डाल रहे हैं। तो ये कंट्रास्ट है हमारा। ये तो मुझे पहली दफा पता चला, तो वो अल्लाह का शुक्र है आज वहां पर सीवरेज का निजाम है। अभी थोड़े दिनों पहले गया था वहां पर, रोड भी हमने बनाई। तो मैं ये अगर नहीं मुझे बताते तो मुझे नहीं पता चलता।
پھر کچھ ڈپارٹمنٹ کی بھی مجھے جو ہے وہ آپ لوگوں کے ذریعے، آپ لوگوں کو زیادہ معلومات ہیں میرے افسروں کے بارے میں بنسبت مجھے، تو مجھے بڑا پتہ چلتا ہے، بل پریشان رہتے ہیں 4 سال تک پریشان رہے کہ میری سورس کیا ہے، مجھے پتہ کیسے چلتا ہے کہ جو ہے وہ کہاں پہ کیا کام ہو رہا ہے، کون سا ٹینڈر کہاں جا رہا ہے، کیسے جا رہا ہے، کیا ہو رہا ہے، کون سی آپشن کیسے ہو رہی ہے. تو یہ ڈیفینیٹلی جو ہے وہ مجھے آپ لوگوں سے بہت زیادہ جو ہے وہ گائیڈنس رہی ہے. I'm really grateful to you and not only me, let me just on behalf of the people of کراچی کے لوگوں کے behalf پہ میں آپ کو آج فارملی شکریہ ادا کرتا ہوں اس 4 سالوں میں کہ جتنی جو ہے وہ کراچی لوگ تو شاید لوگوں کو یہ نظر آتا ہو کہ بھائی مصطفیٰ کمال یہ کام کرا رہا ہے، لوگوں کو یہ پتہ، لوگوں کو یہ نظر آتا ہوگا مصطفیٰ کمال کو یہ یا اس کے تعاون ناظرین کو یہ چیز میری خرابی نظر آ گئی، یہاں پر ہوئے ہوئے برے کام جو یہاں پر جو پرابلم تھی وہ نظر آ گئی. لیکن مصطفیٰ کمال کے پاس نہ تو کوئی جادوئی چھڑی ہے، نہ کوئی ایسی اسکرین لگی ہوئی ہے ہمارے پاس کہ جی وہ پورے شہر کا جو ہے وہ ایک ایک حصہ نظر آئے. وہ تو آپ لوگوں کی وجہ سے، آپ لوگوں کی نشاندہی پہ جو ہے مجھے اس پرابلم کی، اس آدمی کی پرابلم کا پتہ چلا. تو انڈائریکٹلی وہ آپ کو نہیں جانتا لیکن وہ مجھے جو ہے وہ سمجھ رہا ہے شاید میں کام کرا رہا ہوں اس کو. تو انڈائریکٹلی دے آر گریٹفل ٹو یو اینڈ لیٹ می جسٹ تھینک یو آن بیہاف، کیونکہ مجھے پتا ہے میں مڈل مین ہوں، تو مجھے پتا ہے کہ آن بیہاف آف دا پیپل آف کراچی میں آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں آج اس فورم پہ تہہ دل سے، تمام پرنٹ میڈیا کا بھی اور الیکٹرانکس میڈیا کا، کہ آپ لوگوں نے جتنی اجاگر کی ہیں چیزوں کو اور جس سے مجھے جو ہے وہ بہت زیادہ سپورٹ ملی اور لوگوں کے میں مسائل حل کر سکا. آلدو کہ اس کے مسائل حل کرنے کا ڈائریکٹ کریڈٹ جو ہے وہ میری حق پرست گورنمنٹ کو گیا ہے، ہماری ایڈمنسٹریشن کو گیا ہے، بٹ بیہائنڈ دی سین یو اور دی ریئل فورسز. یہاں پر چند چیزیں جو کہ فیوچر میں ہونی ہیں، ہم نے اس کی جنگ تو شروع کر دی ہے. کراچی میں ہر حال میں یونٹی آف کمانڈ ہونا چاہیے سر، کراچی میں ہر حال میں یونٹی آف کمانڈ ہونا چاہیے، اور مجھے ہوپ اس لیے کہ آپ لوگ سامنے بیٹھیں، یہ آپ ہی لوگوں کے ذریعے ہو سکے گا. ہم نے اس کو ایکسپوز کیا ہے پہلی دفعہ اس پہ ووکل ہوئے ہیں، پہلی دفعہ اس کے اوپر ہم نے جو ہے وہ باقاعدہ کیسز کیے، چیزیں کی ہیں. There has to be a unity of command کہ ہر حال میں one single, as far as municipal services are concerned, there has to be a one agency control, there has to be one district government, under that district government تمام یہ DHA کی لینڈ، یہ کینٹونمنٹ بورڈ کا ایریا، یہ 6 کینٹونمنٹ بورڈ ہیں، KPT کا ایریا، یہ پاکستان اسٹیل کے ایریا، یہ سائٹ لمیٹڈ، یہ مذاق نہیں چلنا چاہیے. دنیا میں کوئی ایسا شہر نہیں ہے جہاں پر 13 باسز ہوں میونسپل سروسز میں. دنیا میں یہ یونیک شہر ہے کراچی جہاں پر اس شہر کے 13 باسز ہیں. آپ ایئرپورٹ سے سفر شروع کریں اور میٹروپول تک آئیں، آپ کو 7 جورسڈکشن ملیں گے ڈفرینٹ. دیکھنے والا تو اگر کوئی برائی دیکھتا ہوگا تو سیدھی جو ہے وہ برا بھلا جو ہے وہ سٹی گورنمنٹ کو، سٹی ناظرین کو کہتا ہوگا، لیکن اس کو یہ نہیں پتا کہ یہ فلاں کینٹ کا علاقہ ہے، یہ فلاں کینٹمنٹ کینٹ کا علاقہ ہے، یہ فلاں جگہ کا علاقہ ہے. اس کی ریونیو انکم وہاں جا رہی ہے، اس کی جو ہے وہ بورڈ کے چارجز وہاں جا رہے ہیں، اس کی بلڈنگ کی پرمیشن وہاں جا رہی ہے. ہم سورس پہ پانی دیتے ہیں، ہمیں جو ہے وہ پیسے نہیں ملتے. ہمارا سیویج سارا نکل کر ہمارے ٹریٹمنٹ پلانٹ پہ آتا ہے، اس کا کوئی سارا گاربیج نکل کر ہمارے لینڈ فل سائٹ پہ آتا ہے، وہاں پر ہم باقاعدہ اس کی ٹریٹمنٹ کر رہے ہیں گاربیج کی 4 سالوں سے. وہ ہمیں کوئی اس کی جو ہے وہ کاسٹ نہیں آتی، کچھ نہیں آتی. تو دیر ہیز ٹو بی اے یونٹی آف کمانڈ. یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہم لوگوں کا کراچی کے صحافیوں کا. سٹی ناظم کراچی سے مصطفیٰ کمال کا میٹ دی پریس سے خطاب آپ ملاحظہ کر رہے تھے. یہ خطاب ابھی بھی پریس کلب میں جاری ہے، لیکن یہاں ہم لیں گے ایک بریک کے بعد ہیڈ لائنز کے ساتھ حاضر ہوں گے. سلسلہ جاری رکھیے نیوز 1 کے ساتھ. سٹی ناظم کراچی سید مصطفیٰ کمال کراچی پریس کلب میں میٹ دی پریس سے خطاب کر رہے ہیں. یہ نہیں ہے، یا ان کو جا کر مجھے جو ہے وہ ان کو میرا پتہ ہے اور مجھے ان کا پتہ ہے، تو اس حوالے سے تھوڑی سی جو ہے وہ کوتاہی رہ گئی ہوگی. اور وہ میرے تمام میرے جو دوست ہیں ان کو بھی ہے، میرے جتنے بھی قریبی لوگ ہیں ان کو اس حوالے سے جو ہے وہ مجھ سے شکایت ہے، اور میں ان سے جو ہے وہ معذرت چاہتا ہوں، اور میں آپ سے بھی اس حوالے سے جو ہے معذرت چاہتا ہوں. لیکن ایک لمحے کے لیے بھی کوئی ایسا ٹائم نہیں ہے کہ جب آپ دوستوں سے ملاقات میں کوئی فقدان رہا ہو، کانٹیکٹ میں کوئی فقدان رہا ہو، کہیں سے کسی بھی وقت جو ہے وہ دن رات صبح شام ہماری بات، ہمارے انٹریکشن جو ہے وہ فارملی نہیں تو انفارمل انٹریکشن ہمارا جو ہے وہ بالکل رہا ہے، بہت زیادہ رہا ہے میں سمجھتا ہوں.
پہلے تھوڑی سی باتیں کر لیں جو آپ نے چند باتیں کہیں آپ کی جو آپ نے مینشن کیا اسکیم 42 کے حوالے سے، آپ کے علاقے کے حوالے سے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس تقریب کا ہم انتظار نہیں کرتے، مجھے 1-2 مہینے پہلے ان ساری چیزوں کا پتہ چلتا تو شاید آج ہم کھڑے ہو کر یہاں پہ کہہ رہے ہوتے کہ جو دیوار بن گئی اور جو ہے وہ پارک کا کام شروع ہو گیا. لیکن میں آپ کو کہتا ہوں کہ کوئی ایشو ہی نہیں ہے، یہ تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، دیوار بن جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ. آپ کی ہم ہوں یا نہ ہوں انشاءاللہ تعالیٰ دیوار بن جائے گی، اور ایسا کچھ کر کے چلے جائیں گے کہ دیوار بن جائے گی، آپ کی بننا شروع ہو جائے گی اور کمپلیٹ ہو جائے گی.